كل هم من ولم من اسمي الذي بعدي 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 إلهي مجد السيادة اهتمام وإنصرام قبول قبول معاونين باليان حصہ داران بالخصوص باني مجلس سنگار علی خلیری خلیری مالک انہوں نے توفیق عطا خیر کے رزق کے حلال برکت عطا اس مجلس رضا کے سید الشہداء گریا و بقا سلام برکے چار بابا سمین بانیان خلیری برادران دے خانواد دین غلام مرحومین دی اللہ درجات بلند فرما میرا اللہ کاروبار مزید مستقط عطا فرما جتنے دور قریب تو ادا شکر پائے محفل اپنے اپنے دام وچ دعا و حاجات رکھ دے کریم اللہ کس سائے محتاج نو قاضی عطا میرا اللہ مجلس سے برکت نال بیماراں نو شفا عطا فرما بے اولاد نو اولاد عطا فرما خصوص جائے دیار نو وارث کے اللہ کامل مثل اولاد نلیم عطا الہی بے قدر گھر عطا فرما اے رزق نو رزق عطا فرما اے ہدایت نو ہدایت عطا فرما سنی شیعہ نو اتفاق عطا فرما ولی الامر بقیۃ اللہ لازم وارث خون مشاہ امام الاسر دا جلدی ضرور قبولیت واسطے سلام مہینے جنوری فروری مارچ اپریل
قمری کو ہجری کلنڈر دے مہینے محرم صفر ربیع الاول ربیع الاخر بکرمی کلنڈر عیسوی کلنڈر قمری یا ہجری کلنڈر ان نتروں کلنڈر جو جڑا قمری اور ہجری کلنڈر ہے اس کو تقدیر دینا ہے میرے تیرے چوتھے امام علی زین العابدین باقی جو دو کلنڈر نے عیسوی اور بکرمی انہوں نے موجود مسلمان نہیں رومن نے کرسچن نے عیسائی ایک کیلنڈر لینا ہے ہجری اور قمری اس کو بادشاہ حسین نے دستار دے واسطے کرنا پڑھنا میں کیا چاہتا پڑھنا میں چاہتا ہوں کہ سلوات ہو جائے پڑھنا میں چاہنا کہ ترہ کلنڈر میں بکرمی عیسوی ہجری پھر تو وہ میرے تاکہ میرے لیے مدد آئے فرنٹ تو بیک کے سجے تو بھی میرے لیے بکرمی کلنڈر عیسوی کلنڈر ہجری کلنڈر ان تروں کلنڈر مہینے بارہ بارہ جڑا جڑے ساڈے امام کیلنڈر بنایا وہ مہینے بارہ باقی دو کیلنڈر بنانے والے مسلمان نے رومن نے کرسچن نے یہودی نے جو بھی نے انہوں نے کیلنڈر بنایا تو مہینے بارہ نے ساڈے نام بھی کیلنڈر ترتیب دیتے مہینے بارہ نے چلو کسی کیلنڈر چ مہینے گیارہ ہوں یا تیرہ ہوں بہت شکریہ مہینے بارہ بارہ کیوں نہیں کیلنڈر وکرمی مہینے بارہ کیلنڈر عیسوی مہینے بارہ کیلنڈر قمری ہجری مہینے بارہ راز کیا ہے سندھ والے جی میں سمجھ آئیے توحید انسانیت کو چیلنج کر لیے اس تو چپ پڑھ لکھ جا کائنات کا نظام رکھے یا میں بارہ ملا مہینے بارہ اسی جڑے مسلمان آمینہ دے لال دے مفتیاں کلمہ رسول اللہ دا پڑھنے ابو سنیاں شیعاں وہابیاں دے بندیاں یارویاں لے بارویاں لے تراویاں لے ماتم والے ساڈے بھی کرنا دا جس جس زبان تے کلمہ آمینہ دے لال دے جاری ہو چکا ہے ساڈا کیلنڈر بکرمی نے عیسوی نے ساڈے سال دی 17 جنوری فروری تو نہیں اسلامی سال کا پہلا مہینہ محرم ہے بارہواں اور آخری مہینہ ذوالحجہ جنوری ساڑھے سال کا مہینہ ہے دسمبر آخری مہینہ ساڑھے اسلامی کیلنڈر کا یہ عیسائیوں کا کرسمس دے دیا جاتا ہے اسی جڑے مسلمان ہیں ساڑھے سال کی ابتدا محرم تو اختتام ذوالحجہ اسلامی سال کا پہلا مہینہ محرم آخری بہت شکریہ دے یہ دو مہینے پہلا اور بارہ محرم اور ذوالحجہ دو نبیوں کے بیٹیاں نال منسوب سوا لکھ انبیاء چوں دو نبیوں کے بیٹیاں نال یہ دو مہینے منسوب نے ذوالحجہ بھی محرم محرم منسوب رسول کے پتر حسین نال ذوالحجہ منسوب ابراہیم کے پتر اسماعیل نال بہت شکریہ بڑی توجہ کرو گے رات تو زیادہ توجہ دو گے اسلامی سال کا پہلا مہینہ کی نبی کے بیٹے نال منسوب ہے اسلامی سال کا آخری مہینہ ذوالحجہ کی نبی کے بیٹے نال محرم منسوب ہے حسین علیہ السلام نال ذوالحجہ منسوب ہے اسماعیل علیہ السلام محرم کی نسبت رسول کے پتر نال ذوالحجہ کی نسبت ابراہیم کے پتر نال وجہ نسبت کیا ہے انہوں نے وجہ نسبت کی انہوں دو مہینے انہوں دو نبیوں کے بیٹے قربانی دی اور قربانی بھی جانور کی نہیں بھیڑ بکری دی نہیں اپنی قربانی
اچھا پھر عجیب اتفاق ہے کہ دو قربانیاں دو مہینیاں دی 10 تاریخ نو دتی ہیں محرم علی قربانی بھی 10 تاریخ نو ذل اجل قربانی بھی 10 پھر عجیب اتفاق ہے کہ دو قربانیاں گرمی دے موسم پھر عجیب اتفاق ہے کہ دو قربانیاں گھر دی چار دیواری دے اندر نہیں میدان دے اندر محرم علی قربانی بھی میدان میں ذلحج علی قربانی بھی میدان میں محرم علی قربانی میدان میں کربلا ذلحج علی قربانی میدان میں منا ان تمام قربانیاں دی یاد دین اسلام وچ قیامت تک منائی جائے کوئی میرے اندر سنت بھائی بیٹھے نے زیادہ توجہ کروں گے وعدہ میرا دل نہیں دکھاؤں گا میرے حسین کا پیغام محبت نفرت پورے واحد محفل محفل حسین نے واحد مجلس مجلس حسین جس کا تعلق مذہب نال نہیں عقل ہے اتنے پھرکیاں نے ہوا نہیں دیتی جائے اتنے شعور کے دروازے پہ دستک دیتی جائے 10 دل حجت قربانی 10 محرم علی قربانی منا علی قربانی کربلا علی قربانی ان دو قربانیوں کی یاد قیامت تک دین اسلام وچ منائی گئی واقعی منا دی یاد کی قیامت تک رہے گی واقعی کربلا دی یاد کی قیامت تک رہے گی ذل حج علی قربانی دی یاد منان دا نام حج محرم علی قربانی دی یاد منان دا نام حضرت آئے حج بھی ایک گزرے واقعے نو دہران دا نام عزاداری بھی ایک گزرے واقعے نو دہران دا نام حج بھی ایک نبی دے پتر دی یاد عزاداری بھی ایک نبی دے بیٹے دی یاد حج بھی ہر سال پرانا کیتا جاندا ہے نواں نہیں عزاداری بھی ہر سال پرانی کیتی جاندی ہے نبی نو فرق کتنا ہے منا علی یاد سال ایک بار کربلا علی یاد سال سے 365 دن بھر جڑے سمجھ رہے ہو میں بول رہے ہو جڑے نہیں سمجھ رہے میں بہت سلو پڑھ رہا مجلس منانا مقصد نہیں سمجھانا مقصد ہے منا علی یاد منان واسطے مہینہ بھی ایک جگہ بھی ایک دن بھی ایک 12 مہینے جو منا علی یاد صرف ذل حج ربیع الاول وچ حج نہیں ہویا مہینہ بھی پوری روئے زمین تے منا علی یاد نہیں ہونا جی جگہ بھی ایک مکہ اور منا ختم پہاڑیاں ساڈے ملک وچ بھی ہیں لیکن انہاں پہاڑاں چ دوڑن دا نہ حال پھر پورا مہینہ 3 دن نہیں 9-10 دن حج بس یہ مطلب ہے منا علی یاد منانے واسطے مہینہ بھی جگہ بھی دن بھی دیکھ پتہ نہیں کربلا علی 6 گھنٹے چ محنت کیسی کیتی ہے کربلا علی یاد منانے واسطے نہ مہینے دی پابندی ہے نہ جگہ دی پابندی ہے نہ دن دی پابندی بہت شکریہ منا علی یاد مناؤ کی حج کا ثواب کربلا علی یاد مناؤ 70 حج کا ثواب مت سمجھو شاہ اپنے کول لگے ہیں من زار الحسین فلہ 70 حجتن حسین کا نانا فرما رہا ہے جڑا میرے پتر حسین دا زوال کربلا جا کے میں نے کربلا جائے 70 مقبولہ حج کا ثواب راز کیے منا جاؤ تے ایک حج ہے کربلا 70 کیوں راز ہے جتھے ایک اسماعیل اوتھے جاؤ ایک حج ہوندا ہے جتھے 72 ہے اوتھے جاؤ تے 72 ہوندا ہے انہاں دوہاں نبیاں دے بیٹیاں دیاں یاداں قیامت تک منانا اسیں امام حسین علیہ السلام دی عزاداری مجلس دے لوک سماگم داری کر رہے ہیں ساڈے مسلمان بھائی اعتراض کر رہے ہیں جی کوئی فائدہ نہیں کربلا علی نے جلوس کیڑا کہا ماتم دا کیڑا کہا وہ کامیاب ہو گئے شہادت دا رتبہ پا گئے تسی زور و لفظ پڑھو چار چار سفارے تے دو گھڑے لون پٹن دا کربلا علی نے کیڑا فائدہ ہے تو میرا پھر آسان جہ ایک سوال ہے یہ ساڈی ماتم جلوس دا کربلا علی نے فائدہ نہیں جناب دا صفا مروہ چ بھجن دا حاجرا نوں کیڑا فائدہ ہے آپ
ਵੈਸੇ ਵੀ ਸਾਡੇ ਦੀਨ ਵਿੱਚ ਦੌੜਨਾ ਅੱਛਾ ਸ਼ਗੂਨ ਨਹੀਂ ਤੇਰੀਆਂ ਦੌੜਨ ਲਾਉਣ ਦਾ ਹਾਜ਼ਰਨ ਕਿਹੜਾ ਕਰਦਾ ਸੁਭਾਨ ਅੱਲਾਹ ਸਾਨੂੰ ਉਹਨੇ ਸਫਾਰੇ ਕੋਲੋਂ ਨਕਲ ਕੋਲੋਂ ਤੂੰ ਵੀ ਸਫਾ ਮਰਨਾ ਚਾਹਦਾ ਚਾਹ ਕੇ ਸਫਾਰੇ ਕੋਲੋਂ ਪੁੱਛੋ ਇਹਦਾ ਮਤਲਬ ਹੈ ਕਿ ਨਾ ਤੂੰ ਆ ਘਰਾਂ ਦੀ ਯਾਦ ਵਿੱਚ ਦੌੜਨਾ ਵੀ ਨਹੀਂ ਪਾਉਂਦਾ ਸੁਭਾਨ ਅੱਲਾਹ ਅੱਛਾ ਤਾਲਾ ਤਾਂ ਸਾਡੇ ਇਹਨਾਂ ਦੋਆਂ ਨਾਲ ਨਹੀਂ ਆਉਂਦਾ انبیاء علیہ السلام کتنے ہیں سوال ایک دفعہ بولو انبیاء کی تعداد سوال تعلق مسلمان کے ساتھ دو نبی ہیں ایک دی ملت ایک دی امت اسماعیل علیہ السلام دے بابا دی اسی ملت حسین علیہ السلام دے نانا دی اسی امت ملت ابراہیم امت مصطفیٰ میرا اللہ تعلق دو نال رکھے نبی کے سارے چہرے پر میں میرا بندہ تعلق بنان سوکھے نبھان ہو اچھا تعلق ہے کیا پہلے سمجھو تعلق کیا جتنے تعلق ہوئے اتنے مذہب نہیں لکھے فوت بھی سنیا نہیں شیعہ جا کے قبضہ کر مال ماتمی گیا ہے تراویہ جا کے سوچ میں قبضہ ایک ہی انہوں نے جی مذہب آپ اپنے تعلق تے نہیں چھڑ رہے میری بات ہی سمجھ آ رہی ہے یہ مطلب ہے جتنے تعلق ہوئے اتنے مذہب نہیں لے گی دوسری شرط جتنے تعلق ہوئے اتنے سفر نہیں لے گی بندے اپنے پڑوس گلی کی فاتحہ نہیں پڑھتے ستمے سے لے جا پڑھتے بھائی فاتحہ پڑھنے لے تو پڑھ وہ کوئی ہوئی وہ کراچی کیوں جا رہے ہیں طوفان بارش گڈی کرا لی جانا ضرور یہ مطلب ہے جتھے تعلق ہوئے مذہب نہیں ویکھی دا جتھے تعلق ہوئے سفر نہیں ویکھی دا جتھے تعلق ہوئے موسم نہیں ویکھی دا خدا کرے جو میں سمجھانا چاہنا دوہاں نبیاں نال مسلمان تیرا تعلق ہے منا لے نال کربلا لے نال حسین دے نانا نال اسماعیل دے بابا نال اک دی ملت اک دی امت ہن پتہ لگے اللہ تیرا تعلق دوہاں نبیاں نال کیوں بنایا میدان معاشر بڑے سارے مسلمان ہوں گے جنہیں جنت کی بڑی جلدی ہوئی یا رسول اللہ کرو سانی شفا پیغمبر پوچھا کہ کون جی امتی ہیں پیغمبر کہیں گے تو امتی ہوں گے اللہ نے کہا میرا بندہ یہ پروف دے یا رسول اللہ نے مانا بے پہ رو دے فرمایا سجدہ برتن اللہ دیا میرا اللہ نے کہا نماز پڑھیا سجدہ خدا دا کیتے میرا اللہ نے کہا روزہ رکھی تعلق دا نبھائی میرا کی تعلق یا رسول اللہ میں سمجھا نہیں سجدے منہ تے مار کے آمین دلال مسلمان تیرے کو پوچھے گا جنہ دی ملت آئے اُدھے پتر دی یاد منان واسطے تعلق بچان واسطے وید فیملیاں مقرا منا جانا رہے میرا امتی ہے میرے پتر دی مجلس اس پرند چوندی ہے تو نہیں آمین مسلمان دی مینٹیلٹی جس دی ملت دے پتر دے یاد تے ہر کر پھر کے ایک دن ایک یونیفارم وچ کٹیا من تے جس دی امت دی یاد منانے واسطے شیعہ وکھرے ہو گئے سنی وکھرے ہو گئے اہل حدیث وکھرے ہو گئے دی بدل ہو گئے تعلق لے اپنا مذہب نہ لے پوری شیعہ دے پتر دی کلیریاں دے بیٹے دی مجلس مجلس حسین حسین کون حسین منی رسول تیرے کو پوچھ نہیں رہنا تیرے شہر فوتگی ہوتی ہے کہ سنیاں دی پوڑی تے شیعہ ٹوٹ جاندے ہو شیعہ دی پوڑی تے سنی ٹوٹ جاندے ہو میرے پتر حسین دی مجلس تے جان لگیا مذہب ایک کر رہا یہ مطلب ہے تعلق بھی تیرے انہاں دوواں نبیاں نال مذہب نہ ہو تعلق مجلس کس دی شیعہ دے پتر دی نہ سنی دے پتر دی نہ تے جے مجلس حسین دی ہے تے پھر حسین تے نبی دا پتر ہے
پھر نبی نال تعلق وے مذہب تے نہ لے تعلق نہیں. اچھا نیازا میں کنا کون کرن دی بولو نیاز یا من عالمی یا کربلا عالمی یا دس سن اجل دی نیاز یا دس محرم والے دی نیاز پتہ نہیں میں سمجھا رہے ہیں نیاز من عالمی آب زمزم نیاز کربلا عالمی لنگر حسین بہت شکریہ. زم زم میں ایک نبی کے پتر کا صدقہ ہے پیر رگڑے میں میری یہ مطلب ہے زم زم ایک نبی کے پتر کا صدقہ لنگر حسین ایک نبی کے پتر کا صدقہ فرق کتنا ہے زم زم اودے پتر دی نیاز ہے جدی اسی ملت ہاں لنگر حسین اودے پتر دی نیاز ہے جدی اسی امت ہاں. نیاز کی تعریف کی ہے نیاز کس نو آتی ہے نیاز کی ڈیفینیشن کی نیاز نے دو تعریف مانی نیاز اس نو آتی ہے جدی شفا ہو دوسرا نیاز اس نو آتی ہے جدی مکے نہیں مکنا زمزم بھی نہیں مکنا لندر حسین کا زمین میں جملہ تھا زبان دی اگر سندھ میرا جملہ سمجھے نیازا نہیں مک دیا انشاءاللہ برتان والا بھیڑا نہ بیٹھ جائے نیاز نہیں اے سعودیہ دے مطلب ہے مسلمان بھیڑے برتاوے مینارا دے نیاز زمزم تے بیٹھے او پپار ہیڈ ایک حاجی نے 5 لیٹر دے نیاز دین دے جڑے حجو عمرہ تے گئے اکو کین پانی لگا نیاز زمزم او بھی پیسے نہ دے میں جی سال گیا 7-8 ریال لگے ہوں پتر 10-12 ریال لگے ایئرپورٹ کے پاسپورٹ بھی پاؤ 5 لیٹر دی اکو زمزم دی کین دے دے 3 لاکھ حاجی بلا کے چیزاں مہنگیاں دیتے تھے نیاز ملے تھی ہاں میں تین دسا میرا حسین نواب کے دا بڑا آیا ہے ٹکڑے کر دے شاہ دی لاش دی اگر میں غلط ہاں میرے حسین دے میرے 6 کروڑ مہمان اربعین تے میں یال دی قسم ہے 6 کروڑ چوں ایک وے کھا جے صبح مول لے کے کھادا ہوئے جے راتی مول لے کے نیاز کتنا دعا کرنی ہے نہ زمزم مکنا ہے نہ لنگر مکنا ہے. اچھا حجاج جس لے مکے تو آمدے نے اتھوں ہی نیاز لے گئے چھوٹے چھوٹے کپ لے گئے کیوں تاکہ نہ بڑا کپ ہوئے نہ چوکی دینی پڑے ایڈا سارا کپ ہے ایک ہی بوڑی پانی ہے دو کپ ہوئے میں جملہ کہتا اگر میں ایک زبان سمجھو جے بندی یہ کردار دینا سندھ آلے میں حیران ہاں جڑا نیاز دا منظر ہے او کڑے منہ نال زمزم پی رہا ہے زمزم تے نیاز ہے لنگر حسین نے نیاز فیس بک والے دن میں جملہ پڑھیا لکھا ہے کہ حاجی آج تو آن دیا پہلا کام میں کر دیا زمزم وچ ملا لگا پہلا کام نے زمزم وچ ملاوٹ کر رہا ہے کیونکہ پانی تھوڑا نیاز تھوڑی ہے محلے دار دوست احباب زیادہ نہیں وہی پھر مجبوری ہے پھر پانی بھی مکس کر رہا ہے تاکہ جتو جتو تک دو دو گھٹا پڑھوں گا اور میرا خیال ہے سانو ہی سمجھ آنا چاہیے نیاز تبرک ہی ہوتی ہے چکھن چکھانی ہوتا ہے رجن واسطے تو نہیں ہوتی کون میرا جملہ سمجھے سے کون من کی قیمت دے میں قسم عباد اولا شریف کی کلیریاں اور جتھے نیاز ویکھیے میں تبرک چکھن چکھان ویکھیے رجن واسطے نیاز صرف اکبر دے بعد جس دنیا رجائی ہے نسل رجا دیتی ہے وہ نیاز میرے حسین پھر مہربانی کریں یہ زمزم شفا ہے تو
تو میرے بادشاہ حسین نے لنگر زمزم کو 70 گنا زیادہ شفا ماوے اللہ عادل ہی نہیں کیوں جتھے ایک اسماعیل ہے اوتھے شفا ہے تے جتھے 72 ہے اوتھے شفا جنہاں دا بچ گیا ہے اوتھے شفا ہے جنہاں دا قبول ہو گیا میدان معاشر ہوئے گا رسول تیرے کو پوچھے گا ہاں جی کون ہے جی ملت ابراہیم محمد سرکار تہاڈی نبی پوچھن گے جنت دے شوقینا جی دی ملت ہے او دے پتر دا زمزم پیروں جتیاں لا کے منہ کعبہ شریف ہاتھ کر کے کھلو کے درود پڑھ کے زمزم پی کئی او جنت دے شوقینا ملت والے دی نیاز ادب نال کھلو کے پیندا رہے میرا امتی ہے میرے پتر دی نیاز نو پتر دا کرن حرام کرن اچھا میرے پنجاب وچ میرا پنڈ وچ چھوٹا جگہ جاڑا تقریبا 3-4 گھر سی شیاں دے باقی اللہ سن تو ساڈے کلاس پہلے اس ویلے محلے دا مولوی وی آدا اے شیعہ چاوڑا واسطے ٹکن دے اندر او انہاں دی نیاز نہ کھاؤ اے شیعہ بچیاں نوں ذبح کر کے وچ خون پاؤ تاکہ بچے ڈاکٹر سن لے ذبح کر ਵੱਡਿਆਂ ਵਾਸਤੇ ਨਫ਼ਰਤ ਪਈ ਉਹ ਨਾ ਖਾਓ ਨਿਆਜ਼ ਇਹ ਇਮਾਮ ਹੁਸੈਨ ਦੇ ਜ਼ੁਲਮ ਜਨਾਂ ਦਾ ਜੁੱਤਾ ਪਾਣੀ ਦੀ ਹੈ ਹਾਲਾਂਕਿ ਇਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਅੱਜ ਕੱਲ ਦੇ ਜੰਗਲ ਵਿੱਚ ਕੋਈ ਵੀ ਚੀਜ਼ ਕੋਈ ਕਰ ਲੈ ਅਸੀਂ ਖੁਦ ਨਿਆਜ਼ ਪਕਾਉਂਦੇ ਹਾਂ ਕਲੇਰੀ ਸਾਹਿਬ ਨੇ ਪਕਾਈ ਹੋਈ ਵੀ ਬੜਾ ਬਾਵਜੂਦ ਹੋ ਕੇ ਅਦਬ ਇਕਰਾਮ ਨਾਲ ਤਹਾਰਤ ਕਰਕੇ ਜ਼ਰੂਰ ਪੜ੍ਹ ਕੇ ਅਸੀਂ ਨਿਆਜ਼ ਪਕਾਉਂਦੇ ਮੈਂ ਹੈਰਾਨ ਹੋਇਆ ਮੁੱਲਾ ਕਿਉਂ ਦੋ ਨੰਬਰੀਆਂ ਕਰਦਾ ਹੈ ਨਜਾਸਤ ਕਰਦੇ ਨੇ ਤੇ ਜ਼ੁਲਮ ਜਨਾਂ ਦਾ ਜੁੱਤਾ پچھلی گل لگ گئی کوئی اصل نجاست نہیں پاندے اسی کوئی زلزلہ کا دوسرا پانی نہیں پاندے ملا پھر تو نمبریاں کیوں کرتا رہا ہے ملا نو پاک کے اگر بندے نیاز آ لئی نیاز جتھے جائے نیاز بول دی ہے بہت شکریہ نیازاں میں انہاں دعاں کراں دیاں قیامت اچھا درود شریف جی کنا دو نبی انبیاء صلی اللہ علیہ وسلم نے درود دعا کی اللهم صل علی محمد چلو اہل سنت کی طرف پڑھ لے وا علی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم و علی آل ابراہیم انک حمید مجید نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے درود ابراہیم آل ابراہیم تے محمد آل محمد باقی تو سبحان اللہ محمد آل محمد ابراہیم آل ابراہیم میرا اللہ راز کی ہے فرمائے میرا بندہ راز ہے انسان کو پتر تو بڑی قربانی کوئی نہیں میرے کو درود تو بڑا انعام ہی کوئی میں جملہ کہاں اگر سندھ کی دھرتی جملے دے قدر کرے پھر من لے مولوی نیاز انہاں دیے جنہاں پتر دتے نے پتر دتے نیاز ہوندیاں نے دھیاں دتے نہیں ہوندیاں ویسے ہر صفت حسنا ہر نبی کی موجود ہے مثلاً سونے سارے نہیں ہیں لیکن حسن کا ٹائٹل جناب یوسف کا سریلے سارے نبی کوئی نبی میں سورا نہیں لیکن سر کا ٹائٹل جناب داؤد جیسا لہنے داؤدی مہمان نواز سارے نبی ہیں لیکن مہمان نواز کے ٹائٹل جناب ابراہیم سارے بادشاہ نے سردار میں لیکن سرداری کا ٹائٹل حسین دے نام ہے مہمان نواز مشہور نے جناب ابراہیم انہوں نے بارے میں پڑھیا کہ بغیر مہمان دے کھانا کھاندے
صبح نہیں آیا ناشتے کیوں نہیں کیتا مہمان کو نہیں گیا تو پہلے کو نہیں بند آیا کھانے کو نہیں دو ترے دن کے بعد بھوک زیادہ لگی کھانا چاہ تو جو رستے پہ بندہ بلائے یار اور کھانا کھانا یعنی بغیر مہمان نے کھانا نہیں کھانا اس دور میں بات کر رہے ہیں جس دور کہتے ہیں بندہ کھانا سے لکھنا لگے جناب ربی رحیم بلا بلا یعنی میں اپنے اگر علاقائی زبان چاہ خان تھے تیرا دار نبی ابراہیم علیہ السلام تیرا دار ان وعدے نہیں جی دل آیا بندہ بھوکا نہیں جا تے جڑے بندے نے روٹی پاوندے نے انہاں دی ممتیاں اونچیاں نہیں ہوندیاں انہاں دی بابا پیتا ہوندے انہاں دے دوستاں دی فرینڈ شپ یارانے انہاں دے بڑیاں گلاں دی یار غلام بندے والے ادھی رات گیا کھانا تازہ یار بستر کر یعنی اس دور ہی جناب ابراہیم کی بڑی واقعی یا میں آخر بڑے یار جڑا سمجھے گا شاہ احسان کرے گا لیا مولوی رکھ سر تے قرآن درود آیا نا تے ابراہیم آل ابراہیم دے آیا ہے ابراہیم دے یار تے درود نہیں آیا یہ مطلب ہے درود یا نبی دے یا آل نبی نبی دیا یار تے درود پتہ نہیں میں کتنا پڑھ رہا ہوں تو کتنا سن رہا ہوں میں کتنا پڑھ رہا ہوں میں ایک بار دوہرا ہوں تعلق بھی ساڈے دو نبیوں نال ہے یاداں بھی اسی انہاں دو نبیوں دی منانے ہیں نیازاں بھی اسی انہاں دو نبیوں دی کھانے ہیں درود بھی انہاں دو نبیوں دے آخری جملات میں بیان تمام کر رہا ہوں شبیاں بھی انہاں دو نبیوں دے بتوا دے اتارتے ملنے یا ابراہیم کے پتر اسماعیل کے جانور کی شفیع یا رسول کے پتر حسین کے ذل جلال کی شفیع یا منال کے جانور کی شفیع یا کربلا کے جانور یا دس ذل حجہ کی شفیع یا دس محرم والے کی شفیع شفیع عربی کا لفظ ہے نقل نو شفیع کہہ گئے کاپی نو شفیع اصل دی نقل کاپی اوریجنل دی گل ان دوواں واقعات وچ ایک ایک جانور ہے دس ذی الحج دے واقعے وچ بھی دس محرم دے واقعے دس ذی الحج دے واقعے جانور کوندا ہے دس محرم دے واقعے جانور کوندا ہے دمبا بھی ایک نبی دے پتر نال منسوب ہے جی تھی سکو تو میں چھوڑ گھوڑا بھی ایک نبی دے پتر نال منسوب منال یا دمبا بھی اس ٹائم اصل نہیں نقل کربلا یا زلجنا گھوڑا بھی اس ٹائم اصل نہیں نقل منال یا دمبا بکرا منڈی کی لے لیں گے کربلا یا گھوڑا حیدرآباد دوویں جانور نے دوویں کاپیاں نے دوویں شبیہ نے دو جانور مسلمان تیار کر دیں منال والے دمبے نے سات رنگ لائے جاندے نے کربلا والے زلجنا نو ایک رنگ لائے سرخ رنگ اودے گالے چار پیراں وچ گھنگرو پائے جاندے نے کربلا والے زلجنا تے آیات قرآن دی کی چادر پائی جاندی وہ بھی ایک نبی دے پتر نال منسوب ہے یہ بھی ایک نبی دے پتر نال منسوب میں حیران ہوں مسلمان تو منال کا دمبا سجائیں عبادت ایسی کر بلال نے زلجنا سجائیے ساڈے والی بدت کی تو ساڈے تے اعتراض کر رہے ہیں کہ حیدرآباد تو آندے نے نواب شاہ تو آندے نے اے کیڑا ہوں امام حسین دا اصلی سمارا ہے لیا اصل اسی دے نوکر ہاں غلام ہاں ہن اے حیدرآباد والے گھوڑے دی ساڈے کول عزت نہیں ہوندی ایتھے رک کے تے مننے کی گل میری تے جواب دے دے اسی حیدرآباد تو آندے ہیں کہ تو منال دا دمبا عرشاں تو آندے ہیں تو تے بکرا منڈی تو لے کے آئے تو تے شفیع بنائی جناب دے پنڈ دا کوئی نام بچوں کلیری میں بچوں کلیری تو دمبا لینا جناب
80,000 کا اے ہن میں خرید لوں نیت میں قربانی دے واہ آ مولوی نے خدا مان لیا میں تیرے پنڈ وچ میں اصل نہیں نکلا نیت قربانی دی تو مسلمان نہیں چھوٹی مان اینو گالی دے دی توبہ توبہ ہون تے نہیں جی ہون کی ہویا بچوں کی دلے ہونا کہ توبہ پر ہون تے قربانی والے نے ہون تے منا لے گا ہو جائے تے سجدے منہ تے مار کے رسول تیرے کول پوچھے گا منا لے لا دم پنڈو لے کے نسبت انہاں دی کر کے ٹھڈا نہ ماردا میرا اونتی ہو کے میرے پتر تے جلجلاں نوں بٹے تو مارے سبحان اللہ اگر انہوں نے جنگ وقت عزت کرنے تھے اور پھر میں حیران ہوں جنہ دی ملت ہے انہوں نے پتر دے تمبے دی شبی مہینہ تیرے بیڑے بجی رہی ہے سارا ٹبر ویٹ کر رہا ہے نکاح نہیں چکا رہا ہائے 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 بولو یار تے جنہ دی امت ہے انہوں نے پتر دے جو جنا دی شبی گلے چ نہیں ملی ہے تیرے پورے پنڈ دا ٹوٹ گیا جی شبی نو ویکھ کے ٹرتا ہے تو دمبے والے دی شبی نو ویکھ کے ٹھیک ہو گیا اگر شبی نو ویکھ کے ٹوٹیا تے دمبے دی شبی نو ویکھ کے ٹوٹے گا شبی ذوالجنا دی نسبت سیاں دے پتر نال نہیں رسول دے پتر کون حسین حسین منی وانا من الحسین شبیاں وی انہاں دیاں رہن گیاں قیامت تک یاداں وی انہاں دیاں رہن گیاں کیوں انہاں دوہاں نبیاں اللہ دے راہ وچ پتر قربان کیتے فرق اتنا ہے منال اللہ بچ گیا ہی کربلا اللہ قربان ہو گیا منا ابتدا ہی کربلا انتہا ہے منا آغاز ہے کربلا اللہ جنہاں شروعات کیتی ہے انہاں اسماعیل ٹورے ہے بھکھا تے تسکا نہیں کربلا اللہ نے ترے دن دے بھکھے تے تسکے ہیں منال اسماعیل تو رہے ہیں نال اسماعیل یہ بہن کوئی نہیں یہ کوئی نہیں تنلال علیہ دیاں بھی نال بہنہ میں نال منال اللہ جی میں تر کے گیا ہے انہیں تر کے واپس آئے ایک وفاق اترہ جی میں تر کے گیا ہے کہ واپس آئے قدمہ میں رہا جیڑا رہ گیا ہے حسین چاہ کے لئے انہوں کا بچ گیا ہے جنہوں نے قربان ہو گیا مسلمان اپنے ضمیر کو پوچھے جنہوں کا بچ گیا انہوں کی یاد منانا جائے جنہوں کا ایک دن 72 مارے انہوں کا ذکر بھی کر تیرے مذہب بنی تیرے ضمیر کو منا لیا ٹورے ماں ہاجرہ تم چوری ایک وفاق کربلا والا جڑا شبیر کسی ماں سے چوری دیتا ہے سب تو اوکھا تے ماں نے گودی والا دے جانا میں ماں دا ایکسیڈنٹ ویکھیا میں پیچھے گڈی تے جا رہا کہ موٹر سائیکل تے پردے دار اپنے رشتے دار نال بیٹھی ہے اودی گودی چ بچا ہے اودی چادر دا بندو چکے چا رہا میں او بی بی ڈگری ویکھی قسم خدا پاک دی یقین کر کے بیٹھا ترے چار فٹ روڈ ریڑ دی گئی آپ بیٹھی اس گودی نال نہیں لگ ماں مردی مردی گودی والا نہ دے ایڈے سونے ماحول چکر میں جملہ کا تہائے کرنا کیوں دوڑنے ہیں سات واری صفا مروا کسی جا کے جی اسماعیل کی ماں دوڑی کیوں دوڑے نے حاضر سلام اللہ جی میرا اسماعیل مر رہا جائے پتر پیاس تو تڑپ رہی لیا قرآن میں سر پہ رکھ لینا سات واری حاجرہ دوڑی ہے میرا اسماعیل مر رہا جائے ایک قدر واری رباب دوڑی ہے میرا آسر اللہ جائے کیسا تو مسلمان ہے جیدہ بچ کے اوڑی یاد منا رہا ہے کیا بات ہے یاد اسی کی آشک لوگوں مجھے سکتا ہے کہ جیدہ ایک دن میں چکرہ والی بات اس لیے لیسر دیواری آئی ہے نا اس پیو دے حقاں تے آیا تے
امراؤل کیس دی شہزادی علی اسلام دی ماں حت بن کے کیس بادشاہ کی میں منت کرنی ہاں فرمایا بول فرمایا پانی ملے نہ ملے ایک واری سب اللہ نو میرا نو لگ نو میرا پتر کہہ کے پانی کیوں ربا فرمایا منا نہیں کر بلا میں اس واسطے پیا نہیں ہوں اے میں کمی کی کی پتر شرمے میں پائے ہیں متھے تے موت دی پٹی بن گئی دو چولے تو میں کمر بند کر دی میرا دل اس نو لقم دی کھائی میرا پتر انہوں نے پتہ لگے منا نہیں کر بلا میں حاضر نہیں میں بتول دی نو او ہو ران جڑے ماما تو چوریاں لے کے جان دے رہے وی کھائی انہوں نے پتہ لگے اہنے پتران دی تیاریاں پیو نہیں کر دے ان ماما تیار کر دے متھے تے پٹی بننی ہے میں کمر بند بننا ہے میں ونگرے والے کنگی کیتی دنیا نے پتہ لگے حسین کسے ماں کو چوری نہیں لگی خواب دار آیا ہے انی ازبا بتا زبا منا میدان کی ترے وقت کا خواب تیسری جناب فرمایا بیٹا جی پتر بھی نبی 12-13 سال دے نہیں سمائی بیسا میرا پتر نے بھی خواہ مسلسل دے گئے بابا کی بیٹے ہو پر میں کشوری نام میں ترہ گلہ سے بلا پر میں بابا خواب نہیں دیتا مالا یا آبا تف الما تو کمانا بابا جیلا ہمارا ہے کر دے اتھی لے کے لے کمرے بھی چیزی تے کام چھوڑا بابا کرو دے بابا پر میں کہ نہیں کتنا کہ بابا کی کیوں کرو پر میں باہر میں دانے جنگل کی اتھے کے میں کہتے ہیں پر میں ماں کے سامنے نہیں کہتے پتر ہوں وہ مر گئی بھی تے بابا خیر پر میں بس تو خاموش ہوں تو نہیں بولنا میں تیری اپنے بابا سمجھا رہا ہوں حاضرہ جی اسماعیل دے بابا میرے پتر ہوتے آر کر اسی دعوت دے جانا ابراہیم خلیل اللہ ایک دوست کو دعوت دے جانا سونے کپڑے پمائیں چنگا تیار کریں آپ پھری تیز کر رہا تھا سسکیاں دی آواز ہے کہ جناب ابراہیم ساتھ جائے اینج حاجرہ کھلو کے کروں گی پر میں تو رونے پہ کہہ رہے کتے جانا گے پر میں دعویٰ کو چھوڑیا لے نبیوں میں میرا حق نہیں زیادہ بحث کر رہا میرا اتو اسماعیل کہ وہ اسماعیل اللہ تیری قسم ہے انہوں کچھ مان گئی تو میں کو نہیں بچے گی رسیاں بھی لے لیں گے چھٹیاں بھی لے لیں گے دعوت کہیں گے پر میں آکھے نہ آ جاؤں سات واری جناب ابراہیم حاجر اللہ آکھے تتاں ماں پتر دا حق پیو دے حق دیتا ہے قرآن دی میری قسم میں سندہ ریا کربلا شفیر ایک واری بھی لے لیا نہ نہیں آکھے میں نے اکبر بھائی آکھے آجے پیو نو پتہ ہی نہیں ماں پتر نو موت دیا ورلیاں پتہ آجے شب عاشور رات ماں جاگیاں نے یہ پتروں کی تیاری ہوئی پہلے میرا جائے گا پہلے میرا جائے گا پہلے میرا جائے گا تم نہیں سمجھا رہا میں نام کی یہ کربلا میں نام ہی چاہے میں بانی بیٹا لیٹ جو جناب اسماعیل پہلے کڑ کے باہر لیتا پر میں انہیں نہیں میرے پرزبہ ہوں تیرا سوڑا تیرا سامنے نہ ہوں بابا کی میں فتلہ ہو لیل جبین پھر مکہ دیتی ہے ایتی تیرے جنہیں ماں چھوڑی دا نشان مطلع دے باہر کیوں رکھا ہے فرما تیرا سونا تیرا سامنے بے کے تو میرے ہاتھ نہ کام لو میرا پتر میں سے بکا دیا بابا کر دیو تو تیار ہے بابا میں تیار ہے کوئی گلتی نہیں کرنی بس اما نو اپنا زیادہ مر رہے میری ماں نے سنبھال لیا پر میں ٹھیک ہے میں چھری رکھن لگا تڑپے گا تنی بابا میرے ہاتھ پیر بند ہو غلط ہے میں جس کو میرا سنی بھائی میں ممبر پہ اتار دے منا وچ قربانی ہوئی ہے ہتھ پیر وچ رسی بجی ہے تک تڑپے نہیں اخیر فرمان لگے کہ کھلو میں اکھن کے پٹی مانگ رہی بابا کیوں فرمان تیرا خون نکلے گا پدری محبت دی وجہ تو ہاتھ نہ کم کر ماں تو بھی چوری ہے اکھا کی پٹی ہے پتر تو پیرا ہاتھا کی رسی ہے چوری رکھ لی چلانا گل کرنا جی بری تو بلے لے بلے پتر سمجھ کے چوری چلائی ہے خون کی خوشبو آ رہی ہے شر شر خون بھی چھٹے پیرے نے ہاتھا پیرا ہے
نبی دا عقل نو پتر سمجھدی جے بابا پٹی کھولی اے تے گنبا سے دے پتر کھلوتے چوری حق دے کوئی مالک اے کہ بنے پر میں راضی ہوں تو اپنے کام دی تے پر میں بچایا تو پر میں نہیں بچایا کوئی اور بچایا مالک نے سمجھیا لے پر میں ماں تے چوری آندی نہیں پتر دے ہتھاں پیرے دی رسی بننی ہے نا اپنی اکھاں تے پٹی بننی ہے نا جی تے فرمایا انہوں نے آکھیا نہ انہوں نے آکھیا سی نہ اکھاں تے پٹی بننی ہے نہ پیرے دی رسی نہ ماں تے چوری مالک میں سمجھیا نہیں پر میں وفادائے نہ ہو بزبہ عظیم پتر لے کے گھر ٹر جا میں مسٹر بڑی قربانی لا کر مالک بڑی کی تھی پر میں اتھو لانگا کہ تو ماں تو چوری نہیں ہوئی پیو دی آنکھ ہوئی گئے پتر دی آنکھ کی 70 قدم تے ماں کھلو کے آنکھے گی اللہم تقبل منا ھذا القربان او میرا اللہ ساری قربانی قبول کر اتھے ابراہیم چیخ ماری پر میں بس لے گا اتھو تک میں آ سکنا اپنا زامن پتر دا زامن ماں دا زامن کون دا چھوٹے بچے نو انجیکشن لوانا میں تے ماں تو بندے چوری لگ سوئی انہوں چبنی تے چیخ دی نکل جائے مالک ماں دے سامنے پتر سی بابا ایسی بھی کوئی ماں ہے فرمایا ماں نہیں ماما نے اور میرے قرب وچ نہیں پیدا دے سن موقع سی منزل دا دھا دے میں فرمایا میرا اللہ بس اس تو کہ میں نہیں لا سکتا پتر سی بابا کروا لے اپنے ہتھی کر دینا لیکن ماں دے سامنے نہیں ہونا فرمایا میں اس لان لگے تھے ماما تیار کر دے گا پھر میرا اللہ میں لکھایا گا فرمایا وعدہ ہے مالکوں میں ماما ویکھنی ہے فرمایا میں عادل نے ضرور کہا چل پیا دا ہمیں نبی انشاءاللہ کدی نہ کھا زیادہ دیر میں پڑ گیا حسین دا بہت سونا پتر ائی علی اکبر بٹی سلطان پڑھ گئی جیڑا سونا ہائی امت ایڈا یوکھلا لاندی جاتے اکھے سے بابا میں لہ پیا کمر پہ ہاتھ رکھ کے دینا اچھا خبر جلدی نہ کری میں بھی آ گیا ہوں میں سچ کے ہوں کربلا دے شہداء جو ہر شہید لہن لگے ہوں بلایا ادرکنی یا ابا عبداللہ مولا میری مدد نہ کرو ہر شہید لکھے تے حسین مدد نہ پہنچے مرد جس نے بہ گئے دو میل تے چار میل تے نو میل تے اٹھ میل تے جتھے لاندھ رہی ہے آخری ہچکی ہر شہید حسین دی گودی چ لئی گئی مظلوم میں کربلا مقدس دے بیٹھ کے گئے جڑا شیعہ مان دی ہوئی جماعت وی جمعے تن سمجھ آوے جو ملے تے آئے کئی ہر شہید بلایا شبیر ہونے تے چڑھ کے پہنچے قران دی میں کا سمے جدن اکبر آکھے نہ میں لے پیا حسین نو گھوڑا لبدا ہی نہیں جنو سمجھ آئی ہے کدی سجے بھجدے آن تے کدی کھبے رو رو کے آدھے نو کہن ڈٹھا ہوئے میرے آدھے مسجد اقصا کو اللہ ان نہ اللہ نہ جی میں امت لا ہے میرا خدا بس اچھا تو جڑے سو سو کہ میں جملہ ہو رہا یہ لے اکبر اپنے میں لے تے مرتجی اس پاس سے حسین نے کو نو لکھ پہ ہنس لے نچ نچ کے پیدے نے بڈڑا ہو گیا بے غیرت تے اورا اکبر ہے پہ غریب اوکھے ٹر کے اٹھے گیا ہس کے کہتے ہیں کتنے آئے اکبر کے او پہ ترے واری حسین سجے میدان پورے ترے واری کھبے تے نو لکھ ہسے ہیں دو ماما کنا کنا لگے میری سہن کا پہلا میں بچایا فرمایا آوے آوے لکھ ہے بول اکبر پیو رل کے بچ سہرا اور فرمایا میرا پتر آواز دے ہوئی بول اکبر بول حسن لقران مٹی کون علی اکبر جس دے دامن 18 سال سیدہ دی مٹی نہیں لگنا اج اس دی توحید دی بقا دی خاطر پورے دا پورا کر آواز قدرت ای اگلے آو لیا صالحین جی مالک چھوڑ میری جنت آو کر بلا دی سرحد تے کھڑے ہو گئے سن لیا سوا لکھ نبی نے قطار لگے مظلوم میں کربلا میں کیا فرمایا نانا پگ اچی کر نانا پگ دا شبد اچا کر میں تیری پگ واسطے اکبر کو ہاتھ دے نانا نبی نے سر اچا کر آواز قدرت ہی ہے جب وفد ہے نہ ہو جسے بے نظیم آلے ادھے بعد آواز قدرت ابراہیم
جی مالک اسماعیل و حاجرہ میں معاملہ ہے ذرا اگلی ساتھی اے نجن تیرا بچا جائے اے نی وقت اے نا ہو بزبن عزیز اے نا پھئی اسی رسی بھی نہیں بننا گے پٹی بھی نہیں بننا گے ماں کو چوری بھی نہیں بننا گے اترہوے ہستیاں ابراہیم و اسماعیل و حاجرہ صفے انبیاء کو گے ہوگے این میدان کربلا جائے کھلا شیع سنیا سترنجا سال دا بڑھڑا پیو اٹھارہ سال دا کڑیل نوجوان پتر شبیر پتر دا ساس ہو جو پاک دے اکبر میرے امتحان دا آخری کے اوکھا پر جائے میرا پتر منا نہیں کربلا آئی نہ تو اسماعیل نہ میں ابراہیم پر جتھے ہاتھ رکھنی رکھ لے کیوں بابا فرمایا نہ میں رسی لے کے آیا نہ میں پٹی لے کے آیا جتھے ہاتھ رکھنے نہیں میں پرچی چکنی ہے تیرا ہاتھ نہ ہلے اکبر دی آواز آئی ہے بابا رسی تے نہیں مننی پٹی میں بھی نہیں مننی بابا آپا میری آنکھ پر میں بسم اللہ پتر میں حاضر شفیق بچی جیسے میرا جی بچی کا ہاتھ پایا پیدا حلاوت تے سلا لیا زمین حل یہ میں بڑھڑا ہوں جوان میں میری مدد کری گئی بابا کے مدد کراں فرمایا اج میں پرچی چکیاں تیرا ہاتھ پیر نہ ہاتھ پر میں بابا جی میں دل لیا کہ وقت چک لے ایک بار دادا ابراہیم بولا دادا اسماعیل بولا فرمایا میرا پتر ہوئے تیرا دادا ابراہیم ہی آیا ہے تیرا دادا اسماعیل بھی تیری دادی حاجرہ بھی حاجرہ دا نام آیا علی اکبر جگر کو حمزہ کیا دن ہے بابا دادی حاجرہ کیوں آئی ہے فرمایا آدی ہے میں ماں ایتھے گل بچی چھکی تو خیمے نظر میں پہ آنے اما حاضرہ اینا کے ماں تو چوری پہ آنے نتنے گل بلا نہیں مانگی اکبر پر میں کے کلام فرمائے بابا ایک واری میں جا اٹھے رہا جتھو میری ماں ہوئے کے دنیا نو پتہ لگے میں نا دی ماں تے کر بلا دی ماں کتنا فرق ہے تیرے حق لکیر ماں تم دیئے تیرا حق سینے دیا وے سنی ہائے کرے شفیر پتر مجھا میں وعدہ کرنا میں اٹھایا میں سوفایا اکبر جا کے میں خیمے لایا پر میں ٹھیک
چھچی میں بہ رہی ہیں اکبر ہن تیار ہے بابا تیار ہے اتھو فرماتے ہیں دوویں ماں نے پیا ویری حاضر بھی پی ویری فرمایا بابا ہن چھچی جڑا بندہ حال تقریر میں کالی میرے ال ویکھے شبیر کھبا حق تم سینے پر رکھے سجا حق چھچی پایا پہلا حلاوہ دتے زمین ہلی دوجا حلاوہ دتے ارے ہلے تیسرا حلاوہ پہ دے دے ہاں سندا لیا دو ہاتھ اٹھے لے لے اکبر دے سینے تے آئے سیدا دا کون ہے میرے پتر دا سلام اللہ Yeah.
شفیر ارادہ کرتے میں پتر دے سینے والا زخم چھپا لا کیونکہ ماں دا حوصلہ نہیں ہوتا پتر دے زخم ویکھ کے جس لے زخم چھپائے میں اس لے حاجرہ والا تے لیلا پیا گئی ہے کربلا اے منا نہیں او دادی حاجرہ پہ ویکھ کے میں منت کرنی ہے ہاں لیلا بول